السلام علیکم دوستو، میں ہوں تہاڈا بھائی رازق شاہ تے تسی دیکھ رہے ہو رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج جان لوڈن منڈی پوتل تے لگدی ہے لوڈن شاہ تقریبا 2 کلومیٹر باہر کرم پور روڈ تے۔ جناب لوڈن وکرم منڈی دا ریٹ چیک کرا دینا تے ویزر کرا دینا جناب لوڈن وکرم منڈی دا۔ تو جناب مکھی چنی پٹھا چیک کرا دینا جناب، جڑیاں جناب 5 تو 6 6 7 7 8 8 مہینہ والیاں۔ تو جناب تہانوں گزارش کرنے کہ ویڈیو اینڈ تک ویکھنا، تہانوں ایتھوں 5 تو 6 پالٹی دا ریٹ چیک کرا دینا، جڑی پالٹی دا ریٹ تہانوں مناسب لگے جائز لگے اس پال نے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ سب تو پہلے ایک بھائی کے کو جناب پٹھے کی پوری لاٹ کھلوتی ہے۔ بھائی کتنے پٹھے کی لاٹ ہے؟ 17 پٹھے جناب اس کو لاٹ کھلوتی ہے۔ تو ہور بھی جانور ویڈیو میں چیک کرانے ہیں، 5 6 پالٹی کا ریٹ چیک کرانا ہے، جہی پالٹی کا ریٹ مناسب لگے تھی اس پالٹی کا رابطہ کرتے جناب جانور ہی خرید سکتے ہیں۔ پہلے جناب یہ 17 پٹھے کی لاٹ کھلوتی ہے تو یہ کو ریٹ پوچھنے پہ کہ ریٹ کرتا جناب، یہ ان کے پٹھے کے حساب سے جناب یہ چیک کر سکتے ہیں۔ موبائل نمبر اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو میں چلنا اگے چل کے تمہیں ہور پالٹی کا ریٹ چیک کرا دینا۔ لاٹ چیک کرا دیتی ہے جناب، تو ریٹ جناب 14 14 ہزار روپے ریٹ ہے پہ۔ جا بھائی رابطہ کر سکے ان شاء اللہ، کہہ رہے ہیں کہ اور بھی جائز ان شاء اللہ ہو جائے سی ریٹ۔ جناب دوے نمبر تے دوے بھائی کول آ گئے، اس کول جناب پٹھے دی لاٹ کھلوتی ہے۔ کتنے پٹھے دی لاٹ ہے؟ 9 پٹھے دی، 9 پٹھے جناب اس بھائی کول کھلوتی ہے۔ یہ بھی تمہیں ریٹ پوچھ کے دسنا ہے بھائی کہ ریٹ منگتا جناب۔ یہ جن سامنے جناب پٹھے کھا رہے ہیں، 9 پٹھے یہ کھلوئے ہیں۔ کیا ریٹ منگتا پہ انہوں کا؟ 14.5 ہزار فائنل کیا کرتے ہیں؟ فائنل 13 ہزار یہ تو جناب فائنل 13 ہزار روپیہ ریٹ ہے بھیا۔ تو اپنا موبائل نمبر ہی دس دے۔ 0308 2402 7076۔ جناب یہ موبائل نمبر اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ چل کے اگے تمہیں ہور پالٹی کا ریٹ بھی چیک کرا دینا جناب۔ عمر انہیں کتنی ہے لالا؟ 6 7 مہینہ 7 7 8 6 7 7 مہینے جناب کہہ رہے کہ انہوں کی عمر ہے بھائی۔ تو جناب ہوں آپ تیسرے نمبر سے جناب تریے بندے کو آئے ہیں، تو وہ جناب پٹھے کی لاٹ کھلوتی ہے، انہوں کو بھی جناب ریٹ پوچھ کے دسنے ہیں بھائی کہ ریٹ منگتا جناب پٹھے کے حساب سے۔ تو جناب انہوں کا بھی ریٹ پوچھ کے دسنے ہیں، انہوں کے نمبر سے تمہیں رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ بھائی کتنے پٹھے ہیں بھائی؟ کتنے پٹھے کی لاٹ ہے؟ ریٹ کیا 11 کا؟ 16 ہزار مگر میں 15 ہزار فائنل ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک، اپنا موبائل نمبر ہی دس دے۔ 0300 93 96 75 850۔ جناب آباد بھائی کا نمبر ہے، بھی اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میری تو جناب کوشش ہوتی ہے کہ اپنے دوستوں میں جناب جائز تو مناسب ریٹ والے جانور چیک کراویں، کہ جناب انہوں نے میری ویڈیو پسند آوے۔ پھر بھی منڈی دے ریٹ منڈی نال ہی ہوندن جناب۔ تو باقی جناب تھی انہوں نے رابطہ کر سو، ان شاء اللہ تمہیں ہور بھی پیار واپس کر دے سن۔ 18 ہزار جناب آ تین پٹا ماشاء اللہ ایک بھائی دے کول گھڑیاں نے جناب چیک کرا دینے، تو انہوں کا ریٹ بھی تمہیں پوچھ کے دس دینے۔ کیا ریٹ منگتا پہ انہیں تین؟ 18 ہزار محبت پیار محبت کر دوں۔ موبائل نمبر دس 0302 5498 2371۔
صاحب نام رب نواز تو جناب نہ تو جناب بکرے بھی چیک کرا دے بھی جناب بہترین جانور جناب چیک کر ماشاء اللہ خوبصورت جانور نے جناب بکرے جڑے تیرے کول کھڑے کی ریٹ منگدا پے انہاں دا 30,000 فائنل کی کرسے 28,000 فائنل 28,000 موبائل نمبر دس ٹھیک ہے موبائل نمبر دس 0302-6567-271 جناب بھائی دا موبائل نمبر اس تے رابطہ کر سکتے ہیں جانور تو مزید چیک کرا دیتے ہیں بڑی ٹائم ٹائم ماشاء اللہ پٹورے نے جناب بچوں نے بکریاں بھی ہو دیا نے بچے ماشاء اللہ بیٹھے نے جناب جناب ہر طرح کا جانور موجود ہے بھی اگر کاٹو جانور خریدنا چاہتے ہیں تو اس منڈی تک وزٹ کر سکتے ہیں اگر جناب تو راکھو خریدنا چاہتے ہیں تو وہ بھی اس منڈی کا وزٹ کر سکتے ہیں کیونکہ جناب تھی اس منڈی تو ہر طرح کا جانور ملنا خریدا بھی مل سکے ان شاء اللہ اگے ماشاء اللہ دن تک اسی بکرے بھی کھڑے نے جناب سجاد بھائی کو ماشاء اللہ جناب جانور کھڑے نے پہ مکھی چینے 2022 کی قربانی والے بہترین لاڈ ماشاء اللہ کھڑی ہے سات پٹورے نے یہاں کا کی ریٹ منگتا پیا سجاد بھائی 32,000 مانگ رہے ہیں فائنل 3,000 روپئے جناب 3,000 روپئے کہہ رہے ہیں فائنل باقی جناب تھی ہور بھی انہوں کو پیار محبت کرا سکتے ہیں کیونکہ انہوں کا فائنل ریٹ نہیں جانور باقی تو مزید چیک کرا دے ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا چینل سبسکرائب کرنا دوستوں بھی ضرور شیئر کرنا